وأصحابه وأزواجه وذرياته وأخوته وبلغ القوم القعود الجلال ومعيش الملة والدين. وعلى صدر الإمام قد رضاه وعلى عباد الله الصالحين أجمعين ثم بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. صدق الله صدق الله مولانا العظيم. وبلغنا رسوله النبي الأمين المختار الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. اے سب سے پہلے ساری کائنات کے مرکز عقیدت حضور صاحب نور سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ پر نور میں جی لگا کر درود پاک کی نظریں پیش فرمائیں. امام محبت اللہ تعالیٰ مجدد حضر بریلوی علیہ رحمت و رضوان حضور سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس دن مرتبہ شان کو بیان کرتے ہوئے نماز کرتے ہیں جس میں اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ حضور سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو سب سے بڑا معجزہ جسے ہم اور آپ معراج النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام دیتے ہیں تو اس کی طرف سے اشارہ کر کے حضور کی شان بیان کی ہے اور یہ ہماری اور آپ کی فہم و فراست سے بہت ہی بالاتر ہے. لیکن امام جملہ کہتے ہیں کہ یہ اتنی بڑی شان جو دی ہے نا اس کی وجہ انہوں نے دوسرے مصرے میں بھی اشارہ کروائی ہے. پہلا مصرہ سنیں. امام کہتے ہیں عرش حق ہے مسند حق رسول اللہ کی. عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی. دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی. اب اس سے ہمیں اور آپ کو یہ پتا چلا ہمیں اور آپ کو یہ معلوم ہوا کہ حضور کی شان یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے اپنے محبوب کو عرش کا مہمان بنایا وہاں انہیں براجمان کیا وہاں ان کی شایان شان انہیں نوازا اور اس شان سے نوازا اس شان سے نوازا کہ ان کا دوسرا مصرع یہ بتا رہا ہے کہ وہ تو خدا ہے اس نے اپنے محبوب کو شان کا وہاں مالک بنایا اور پھر دنیا میں واپس یعنی دوبارہ بھیج کر عرش سے نیچے زمین پر لا کر انہیں حضور کی امت کے لیے انہیں رہنمائی کے لیے لے کر لوگ پھر سمجھ نہ پائے. لیکن دوسرے مصرع میں امام کہتے ہیں جو عرش کے مہمان کو نہ سمجھ سکیں سنی مجھے تو پتا ہونا چاہیے قیامت کا دن ہوگا سبحان اللہ. اور یہ سب وہاں دیکھ لیں گے کیونکہ وہاں یہ راز فاش ہوں گے اور وہاں تو راز کیسے فاش ہوں گے یعنی عرش کا جو دلہا نبی بنا ہے. تو امام کہتے ہیں ٹوٹ جائیں گے گنہگاروں کے فوراً قید و بند. ٹوٹ جائیں گے گنہگاروں کے فوراً قید و بند. حشر کو کھل جائے گی طاقت رسول اللہ کی. سبحان اللہ. یعنی یہ قیامت کے دن کما کہو جو حضور کی شان ہوگی جہاں ہم اور آپ باتیں کرتے ہیں. لیکن قیامت کے دن تو بڑے بڑے قدوس اعظم پیغمبر بھی رسول اللہ کی نامشانی کر رہے ہوں گے اور یہ حضور کی شان وہاں لوگوں کو سمجھ میں آئے گی. ایک مرتبہ اور محبت سے درود شریف پڑھیں. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. قرآن عظیم کی ایک سورہ مبارکہ میں نے آپ کے سامنے پیش کرنے کی سعادت حاصل کی جس میں اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے وہ لوگ جو اپنے مال اللہ کی راہ میں خرچ
پھر دینے کے بعد پیچھے سے احسان نہ رکھیں اور نہ تکلیف دیں، ان کا نیک ان کے رب کے پاس ہے اور انہیں نہ کچھ اندیشہ ہو اور نہ کچھ غم ہو۔ یہ آیت کریمہ کا شان نزول، یوں لکھا ہے کہ حضرت عثمان غنی حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے حق میں یہ آیت کریمہ نازل ہوئی۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے غزوہ تبوک کے موقع پر لشکر اسلام کے لیے 1000 اون مال سامان کے پیش کیے، عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 4000 درہم صدقہ کر کے بارگاہ رسالت میں حاضر کیے اور عرض کیا کہ میرے پاس کل 8000 درہم تھے، نصف میں نے اپنے اور اپنے اہل و عیال کے لیے رکھ لیے ہیں اور نصف میں راہ خدا میں حاضر کر رہا ہوں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم نے جو دیے اور جو تم نے رکھے اللہ تعالیٰ دونوں میں برکت عطا فرمائے۔ یہ آیت کریمہ انہی دونوں سے کسی کی شان میں نازل بھی، لیکن نہ احسان رکھیں نہ تکلیف دیں، یہ جو جملہ قرآن مجید نے ارشاد فرمایا اس کے بارے میں وضاحت کرتے ہوئے سید سرکار صدر الفاظل رحمتہ اللہ تعالی فرماتے ہیں کہ احسان رکھنا تو یہ کہ دینے کے بعد دوسروں کے سامنے اظہار کریں کہ ہم نے تیرے ساتھ ایسے ایسے سلوک کیے تھے، تو یہ ایسا نہ کرے، یعنی اس کا مطلب یہ ہوا کہ احسان نہ جتائیں کہ میں نے تیرے ساتھ یہ کام کیا تھا، اچھا سلوک کیا تھا، کیونکہ زکات جو تجھ پر فرض تھی تو وہ اس کا حق تھا، اس کو ہی دینا تھا تجھے۔ دوسرے نمبر پر صدقہ کیا تو اللہ کے لیے کیا، اگر تم اس کو دیا تو احسان کیا کیا، اس نے تجھ پر احسان کیا کہ اس نے وہ چیز تجھ سے قبول فرما، تو یہ تیرے چھوٹنے کا سبب بنا، ورنہ ہمارا اور آپ کا کوئی احسان نہیں، اللہ اس کے رسول نے جو دیا تھا اس میں سے نکالنا تھا وہ ہوتا وہ ہمیں نکال دیا، لیکن احسان نہ جتائیں کہ میں نے تیرے ساتھ یہ سلوک کیا تھا، ایسا کیا تھا۔ پھر دوسرے نمبر پر ہم اور آپ یہ کرتے ہیں کہ وہ شرمندہ کرنے والی باتیں بہت ساری ایسی ہوتی ہیں جو تنزیہ نہ ہوتی، ہم اس کو بھی کہہ دیتے ہیں اور کبھی کبھی مطلب اس کو کھڑا کر کے اس انداز میں پیش کیا جاتا ہے کہ آدمی بیچارہ شرمندگی سے پانی پانی ہو جاتا ہے، تو ایسا بھی نہ کریں بلکہ اس کو دیکھ کر آپ اللہ کے حوالے کرتے ہیں۔ اللہ کی شان یہ ہے، حضور نے تو دینے والوں کے لیے کہا جو تم نے دیا اللہ اس میں بھی برکت دے گا اور جو تم نے اپنے لیے رکھ لیا اللہ اس میں بھی برکت دے گا۔ عابدہ تھی، زاہدہ تھی، بلیہ تھی، قابلہ خاتون تھی،
उन्होंने इशारा करते हुए कहा कि बेटा तुम मुसाफिर मालूम होते हो और यहां से कहीं तुम्हें दूर जाना लगता है और आने के हालात में बताएगा आप दूर से आ रहे हो ऐसा भी मालूम होता है। ये बातें करके उन्होंने कहा कि आप मेरे एक दिन के लिए पूरे मेहमान बन जाओ। सरकारी दरबार फरमाते हैं ठीक है मैं आज के दिन आपका मेहमान रहूंगा। ये उस दौर में उस बुढ़िया के साथ सरकारी दरबार ने ये 15 दिन का ये उम्र का तकाजा था और अच्छा सुलूक करके एक दिन के लिए उसे मेजबानी का मौका दिया। ये भी रसूलुल्लाह की बहुत बड़ी सुन्नत मुबारक है जो सरकारी दरबार ने 15 साल में देता थी और उसके बाद एक दिन वहां रुके और उसके बाद आगे सफर किया। सरकारी दरबार फरमाते हैं कि मंशा ही नहीं जो कुछ और ही था और उसके इशारे पर मैंने एक दिन गुजारा और फिर वहां से ज़ैफा से इजाजत लेके मैंने वहां से सफर शुरू किया। और आप फरमाते हैं कि उस ज़ैफा के यहां से रवाना होते हुए दूर चलने के बाद मुझे काफिला मिला जो हरा जा रहा था। सालार काफिला का नाम सुलेमान था लेकिन वो बड़ा ही इल्म दोस्त था नेक दिल इंसान था। उन्होंने सरकारी दरबार के अल्लाह तआला के हाल सुनने के बाद उसने भी इशारा किया कि अब ये काफिले के साथ आप सफर करेंगे अलग से तनहा सफर न करें। जब उसने इशारा किया आपने उसकी बात भी मान ली और उस काफिले में शरीक हो गए और उस काफिले के साथ हरान पर तशरीफ लाए। जब हरान पहुंचे तो दूसरा काफिला वहां से नेशापुर जा रहा तो सुलेमान जो था जो अभी काफिला था उसने अपने दोस्त से कहा कि इनका नाम हसन है और ये दीन के रास्ते में जा रहे हैं इल्म-ए-दीन हासिल करने के लिए नेशापुर को जाना है बड़ी जिम्मेदारी के साथ इनको अपने साथ काफिले के साथ सफर में ले जाओ। सरकारी दरबार फरमाते हैं कि सुलेमान के दोस्त ने मुझे हरात से नेशापुर का मुकम्मल सफर कराया और अल्लाह के फजल से मैं नेशापुर पहुंच चुका। जब मैं नेशापुर पहुंचा तो आप फरमाते हैं कि वहां एक वीरान मस्जिद थी। सरकारी दरबार फरमाते हैं कि जब नेशापुर में गया तो वहां एक वीरान मस्जिद थी और आप फरमाते हैं कि जब मैं वहां पहुंचा ना तो असर का वक्त था। आप फरमाते हैं कि सबसे पहले मैंने मस्जिद में जाकर उस मस्जिद की सफाई की। सुभान अल्लाह। ये 15 साल के हैं लेकिन उनका मिजाज तो देखें अजवा बच्चा 15 साल नहीं 20 साल नहीं 40 साल का होने के बाद कभी जुम्मा तक यहाँ नहीं आता। मैं कहता हूँ ये कैसे अखलाक के आदमी के पैकर होते हैं कि 15 साल की उम्र में ऐसे अनजान गांव में पहुंचने के बाद भी सबसे पहले मस्जिद का रुख किया और असर की नमाज का वक्त था। आप फरमाते हैं सबसे पहले मैंने मस्जिद की सफाई की और मस्जिद की सफाई के बाद मैंने असर का वजू किया और वजू करने के बाद फिर आप फरमाते हैं मैंने असर की अजान कही। सुभान अल्लाह। ये 15 साल की उम्र में अजान कहने का हौसला भी उन्होंने सिखाया होगा कि माँ बाप की तो तरबियत है आज हमारा बेटा हमारे मरने के बाद कब्र पर खड़ा रहकर अजान देने के लिए शर्मा रहा है। और सरकारी दरबार फरमाते हैं अनजान गांव में पहुंचा था वीरान मस्जिद थी वहां भी वजू करके मैंने अजान शुरू कर दी और जैसी अजान दी तो अजान देने के बाद थोड़ी देर में तो चंद बूढ़े लोग आए जो डर रहे और डरते डरते वो मस्जिद के दाखिल हुए और मुझे देखकर कहा कि आप कौन मैंने आपका तारुफ करा। उन्होंने खौफ ज़दा हालत में कहा कि ठीक है असर की नमाज का वक्त हो चुका है नमाज पढ़ लेते हैं फिर उसके बाद मामला आपसे तय करते हैं। कहा ठीक है। आप फरमाते हैं कि मैंने उनके साथ असर की नमाज की अदा की और नमाज अदा करने के बाद उनसे भी गुफ्तगु की जो बूढ़े लोग आए थे उन्होंने कहा कि आपको मालूम है कि तुर्किस्तान के कुछ नौ मुस्लिम लोग जो टाकू हैं वो हमारे इलाके को लूट मार के जरिए यहाँ बाजार गर्म किए हुए हैं और वो कद तो पारक कर रहे हैं यानी सबको लूट भी रहे हैं मार भी रहे हैं खासकर नौजवानों को बड़ी बेदर्दी के साथ कत्ल कर रहे हैं। लिहाजा आप हमारे साथ चलें और हमारे घर में कयाम करें मस्जिद में कयाम न करें ताकि आप महफूज रह सके। अल्लाह अकबर। बुरे लोगों ने अपनी हमदर्दी का इजहार किया कहा इस मस्जिद में आप न रुकें बल्कि हमारे घर आप आकर रुकें। उस वक्त सरकारी गरीब नवाज का तवक्कुल देखें अल्लाह की जात पर इशारा फरमाते हैं आपको घबराए नहीं। क्या कहा आपको घबराए नहीं जिंदगी और मौत ये खुदा और तेरे कुदूस के अख्तियार में है। सुभान अल्लाह। ऐसा जुमला किसी का नाम नहीं लिया डायरेक्ट कहा ये जुमला कहा कहा मौत और जिंदगी अल्लाह के अख्तियार में है। आज हम और आप जो है ना ये खौफजदा दुनिया में पल रहे ना लोग कहते हैं ये हो जाएगा वो हो जाएगा कुछ नहीं होगा यार जिंदगी और मौत ये अल्लाह के हाथ में है। इस प्रकार की नमाज ने 15 साल की उम्र में लोगों को बहला दिया और उन बूढ़ों को कहा कहा वो अल्लाह के अख्तियार में है और आप मेरी हिफाजत की बात कर रहे हैं तो दूसरा जुमला सुनिए नमाज फरमाते हैं कहा सुन लो
الدین کا محافظ بھی خدا رب قدوس ہے۔ آج ہے ہمارے بچوں میں حوصلہ؟ تو چھوٹی موٹی بات ہو جاتی ہے نا تو لوگ دوڑتے ہیں۔ میں کہتا ہوں جب چھوٹی موٹی بات ہوتی ہے تو دوڑتے ہیں۔ کیوں دوڑتے ہیں؟ کیونکہ ہمارے اور آپ کے توکل اور یقین میں کمی آ گئی، اس لیے اس طرح معاملہ دوڑ رہے ہیں۔ اگر آج بھی اقتباس کی سیرت ہمارے بچوں کو یاد ہوتی تو ہماری مسجد ویران نہ ہوتی۔ آج ہمارے یہاں جو اذان ہے یا نماز ہے، جو ساری چیزیں ہمارے اور آپ کے یہاں درمیان بچوں کے معاملات میں جو پیشکش کر رہے ہیں کہ ہمارا ہر نوجوان نمازی بن جائے، تو یقیناً یہ ماں باپ کی ذمہ داری ہے۔ اپنے بچوں کو کھانا کھلانے سے پہلے بھی کم از کم ایک بار اتنا تو کہہ دیں کہ بیٹا روزانہ 3 ٹائم کھانا کھاتا ہے، کم از کم 5 وقت کی نماز پڑھے گا نا تو اللہ تجھے اور مزید برکت عطا فرمائے گا۔ اس انداز میں اپنے بچوں کی تربیت کریں، سلانے سے پہلے اسے یاد دلائیں، کھانا کھلانے سے پہلے یاد دلائیں، اٹھائے تب یاد دلائیں، بار بار یاد دلائیں۔ جتنا زیادہ ماں باپ یاد دلائیں گے وہ بچہ چھوٹے سے لے کر جب بڑی عمر تک پہنچے گا تو اللہ رب العزت چاہے گا تو اللہ اس کے ذہن کو کشادہ کر کے ان کے دل و دماغ پر یہ بات نقش فرما دے گا۔ لیکن یہ ہمیں کیا ہوگا نا، تب ہوگا۔ یہ سرکاری تجربات کی یہ باتیں سن کر وہ بڑے لوگ چلے۔ اب جیسے بڑے لوگ ہو گئے نماز فرماتے ہیں، اصل کے بعد میں معاملات تھے وہ معاملات پڑھنے لگا۔ اب معاملات کے مطابق پڑھتے پڑھتے مغرب کا وقت ہوا، آپ فرماتے ہیں پھر میں نے مغرب کی اذان کہی۔ مغرب کی اذان کہنے کے بعد فرماتے ہیں اب چند بوڑھے نہیں آئے، اب صرف دو ہی بوڑھے ہیں، کیونکہ وہ رات کا سمے ہے نا، وہ ڈاکٹروں کے آنے کا وقت ہو گیا تو سب نہیں آئے، اب دو ہی آئے۔ آپ فرماتے ہیں میں نے کہا اب دو ہی آئے؟ کہا ہاں۔ چلو مغرب کی نماز پڑھتے ہیں۔ کہا ٹھیک ہے، مغرب کی نماز ادا کی۔ پھر ان دونوں نے بھی مجھ سے کہا آپ یہاں سے چلیں، میں نے پھر وہی ان کو جواب دیا، وہ چلے گئے۔ میں پھر مغرب کے بعد مسجد میں بیٹھا رہا یہاں تک کہ پھر عشاء کا وقت آ گیا۔ سبحان اللہ، میں نماز پڑھا کے اسی مسجد میں میں نے پھر عشاء کی اذان کہی۔ اے عشاء کی مسجد تجھے سلام ہو کہ تیری شروعات میں بیان پڑھ کے بعد معین الدین فرماتے نظر آتے ہیں، اور وہ بھی اذان تھی اور 3 وقت کی نماز ہے جو عشاء کی نماز کے لیے آپ اذان تھی۔ آپ فرماتے ہیں کہ کافی دیر تک میں نے لوگوں کا انتظار کیا، کوئی نہیں آیا، پھر آپ خود کہتے ہیں کہ میں نے تکبیر شروع کر دی، اور تکبیر کہہ کے میں نے خود ہی عشاء کی نماز کی نیت مانگی، اور جیسے میں نماز پڑھنے لگا تو اچانک آپ فرماتے ہیں کہ میری نیت باندھنے کے بعد آپ فرماتے ہیں کہ دوسری رکعت میں پڑھ رہا تھا اور دوسری رکعت کے دوران مجھے یہ آہٹ محسوس ہوئی کہ ایک بہت بڑی ڈولی مسجد میں آ چکی ہے، اور وہ چاروں طرف سے مطلب دیواروں پر ٹیک لگا کر مجھے گھیر کر بیٹھ گئی۔ سرکار جل نواز فرماتے ہیں کہ جیسے ہی وہ میں سورہ حشر کا آخری رکوع پڑھ رہا تھا، آخری رکوع اور اس کے بعد جیسے ہی میں نے مطلب وہ نماز مکمل کی، اور نماز مکمل کرنے کے بعد قرآن شریف کی تلاوت جو دو رکعت میں آپ نے فرمائی، آپ فرماتے ہیں کہ وہ میری تلاوت سن کر آنے والی اس تیلی ٹولی پر اللہ کا خوف طاری ہو گیا۔ سبحان اللہ، یعنی سب کے سب ڈاکو اور لٹے لڑکنے لگے۔ آپ فرماتے ہیں کہ جیسے میں نے نماز سے سلام کیا اور میرا اپنی نوافل جو باقی تھا وہ پیش کرنے سے پہلے میں نے سب سے پہلے ان ڈاکو کی طرف رخ کیا، اور جو ایک حصے میں بیٹھے ہوئے تھے میں نے ان سے کہا، فرماتے ہیں اے لوگو یہ مسجد ہے، اللہ کا گھر ہے، اللہ تعالیٰ نے تم پر یہ فضل فرمایا ہے کہ تمہیں یہاں تک تو پہنچایا ہے، اب یہ کیوں نہیں کرتے کہ وضو کر کے نماز کیوں نہیں پڑھ لیتے؟ تو کہا اس سے فائدہ کیا ہوگا؟ یہ 9 مسلم تھے جو لوٹ مار کرتے تھے، نئے نئے مسلمان ہوئے تھے، تو کہا اس سے فائدہ کیا ملے گا؟ کہا نماز پڑھو گے تو میرا مولا تمہیں سکون اور قرار عطا فرما دے گا۔ سبحان اللہ، یہ سرکاری غیر نماز کی 3 نمازوں کے بعد یہ پہلے جملے تقریر کے چند جملے تھے، فرماتے ہیں اللہ تمہیں قرار دے گا، سکون دے گا۔ اور دنیا کی جو حص آپ رکھتے ہو، فرماتے ہیں دنیا کی جو حص رکھتے ہو تو دنیا کی حص میں بندہ جو ہے وہ ہلاک ہو جاتا ہے۔ بس آپ فرماتے ہیں کہ اللہ نے میری زبان میں وہ اثر کیا تھا کہ وہ تاخیر کا تیر بن کر ان کے سینے میں یہ بات آئی، سب کے سب کھڑے ہو گئے اور سب نے وضو فرما لیا۔ سبحان اللہ، اور وضو کرنے کے بعد فرماتے ہیں میں نے جیسے جیسے ان کو کہا انہوں نے نماز پڑھنا شروع کی، اور فرماتے ہیں کہ وہ نماز پڑھتے رہے، جب نماز سے وہ فارغ ہوئے اس کے بعد میں نے ان سب کو یکجہتی کے ساتھ بٹھایا اور میں نے پہلا درس دینا شروع کیا۔ سبحان اللہ، نماز کے بعد میں نماز پڑھاتے میں نے درس دیا۔ آپ یہ بتائیں کہ آپ لوگوں کو لوٹتے کیوں ہیں، لوگوں کو قتل کیوں کرتے ہیں؟ تو ان کا جواب یہ تھا کہ یہاں کے سارے لوگ بادشاہ سنجر جو ہیں ان کے ساتھ محبت کرتے ہیں، ہمارے ساتھ محبت نہیں کرتے۔ غریب نواز نے فرمایا کبھی تم لوگوں نے یہ سوچا کہ یہ لوگ سلطان سنجر سے کیوں محبت کرتے؟
اللہ تعالیٰ دنیا اور آخرت کی بھلائیاں فرمائے. آمین. میرا کی کا اعلان.